نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعاونوا على البر والتقوى. اللہ فرماتا ہے کہ نیکی اور پرہیزگاری پر ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرو. حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر شیخ الحدیث محمد اشرف آصف جلالی جو 6 مارچ بروز ہفتہ بعد نماز مغرب یونیورسٹی گراؤنڈ صراط مستقیم کے پروگرام وحدت امت کے سلسلے میں میں اپنے ملنے والوں کو جو پاکستان میں ہیں یا باہر کے ملک میں ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ حضرت علامہ ڈاکٹر صاحب مسلک حق اہل سنت و جماعت کا بھرپور طریقے سے کام کر رہے ہیں اور خدمت کر رہے ہیں اور میں دعا بھی کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں نصیب فرمائے کہ اس میں اپنے ملنے والوں کو یہ گزارش کرتا ہوں کہ ان کے پروگرام میں شریک ہوں اور رونق کو دوبالا کریں. وما علینا الا البلاغ.